اصغر صاحب، آپ جلال پور سے تشریف لا رہے ہیں آج جنت البقیع کے لیے لکھنؤ میں احتجاج کرنے، کیا وجہ ہے جو آپ اتنی دور سے تشریف لا رہے ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ یہ مسئلہ صرف ایک ہستی سے نہیں بلکہ تمام انسانیت سے جڑا ہوا ہے، کیونکہ وہ رسول جو انسان لوگوں کو انسانیت کا پیغام دیے، آج ان کا روزہ اور ان کے چاہنے والا روزہ تعلیشان ہے، لیکن جو ان کی چہیتی اور اکلوتی بیٹی تھی ان کے روزے کو مسلمانوں نے گرا دیا، اور آج ہم یہی شکوہ کر رہے ہیں۔ اے شہر مدینہ، تیری گلیوں میں ابھی تک ہم بنت پیغمبر کے لہر ڈھونڈ رہے ہیں۔ یعنی اتنا عالی شان روزہ جو جہاں جگمگا رہا ہے، وہاں پر رسول کے بیٹے کے لیے اتنی مصیبت کہ ان کا روزہ ظالموں نے گرا دیا۔ جو آل سعود اور آل یہود اپنے آپ کو کہتے ہیں، یہ ناجائز قوم ہے جنہوں نے ایسا گری حرکت کی ہے جسے ہر انسان دل رکھنے والا آدمی اس سے غمزدہ ہے اور پریشان ہے کہ آخر ایسا کیوں ہوا۔ ہم بھی اس موقع پر تعزیت پیش کرتے ہیں، اور اس مصرے سے بات تمام کر رہا ہوں کہ میں کہ اجڑی ہوئی ہے آج تلک جنت البقیع، پہلو تمہارے اب بھی شکستہ ہیں فاطمہ۔ اسی طرح میں بات تمام کر رہا ہوں کہ تمام عالم اسلام سے گزارش یہ ہے کہ اس موقع پر جہاں جہاں بھی احتجاج ہو وہاں پر شریک ہوں، اور رسول کی بیٹی اور آل رسول سے ہمدردی کا ثبوت دیں، اور آل سعود یہود سے اظہار برات کریں۔ یہ ہمارا اولین فریضہ ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔